السلام علیکم دوستو، کیڑا حال ہے؟ خوش آیو، امید تو سب خوش ہوندا. دوستو مجھے یوٹیوب چینل کے سبسکرائب کریو، گھنٹی کے بٹن کے دبایو. دوستو جی ہر اندر ویڈیو تا تائی پہنچی سکے، ہر نئی اندر ویڈیو تا دسی سکندا. دوستو با گڈے ایک ماتی ایک نر گڈے جیکو مستی کن تھا، یہ نرگڑے مادی سوئے بھی تو نرگڑے تمام گڑ مستی مستی میں گڑے کے وے جو جی سنگے وری بھی رہے گا گڑے نرگڑے آنے تو بے گڑے رہے گڑے تو گھنٹی کے بٹن کے دبایو، تاج سٹھا سٹھا ویڈیو کھڑی ویڈیو.